بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، رمضان المبارک میں سحری کے وقت ان دعاؤں کو کثرت کے ساتھ پڑھنے کا اہتمام کریں. جو شخص ان دعاؤں کو کثرت کے ساتھ سحری کے وقت پڑھے گا، اللہ تعالیٰ سحری کی تمام برکتیں عطا فرمائے گا. کون سی پیاری دعا ہیں؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان اللہ لطیف خبیر، سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، يا حي يا قيوم،